جائے، مزید اس سے آگاہ کریں گے ہمارے نمائندے مجاہد شیخ۔ مجاہد، مزید کیا تفصیلات ہیں؟ ہاں جی بالکل، یہ مسافر وین تھی جو وادت روڈ سے گزر رہی تھی کہ اچانک جس میں شارٹ سرکٹ سے آگ لگ گئی، جس کے نتیجے میں جو ہے وہ وین مکمل طور پر جو ہے وہ خاکستر ہو گئی، اور جو مسافر تھے انہوں نے چھلانگیں لگائیں اور بڑی مشکل سے اپنی جان بجا کر وہاں سے بھاگے۔ اور یہ وین میں آگ لگنے کا لاہور میں پہلا واقعہ نہیں ہے، اس سے قبل بھی اس طرح کے واقعات ہو چکے ہیں، اور بتایا جا رہا ہے کہ یہ ایل پی جی اور سی این جی پر چلنے والی جو وین ہے اس میں شارٹ سرکٹ عموماً ہوتا ہے، جس سے مسافروں کو جانی نقصان کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اور اسی طرح واقعہ آج جو ہے وہ وادت روڈ میں پیش آیا کہ وین میں آگ لگی، وادت روڈ پہ یہ واقعہ پیش آیا۔ ریسکیو ٹیمیں موقع پر پہنچ گئی ہیں اور کسی بھی مسافر کو کوئی بھی نقصان نہیں ہوا۔ آپ کا بہت شکریہ۔